بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور اے نبی، اس سے پہلے آپ نہ کوئی کتاب پڑھ سکتے تھے اور نہ اپنے ہاتھ سے لکھ سکتے تھے، اگر ایسی بات ہوتی تو باطل پرست شبہ میں پڑ سکتے تھے، بلکہ وہ تو یہ واضح آیات ہیں جو ان کے سینوں میں محفوظ ہیں جنہیں علم دیا گیا، اور ہماری آیات سے بے انصاف کے سوا کوئی انکار نہیں کرتا. سورۃ العنکبوت آیت نمبر 48 اور 49. اللہ اکبر، اللہ اکبر.